वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तमाम स्टेक होल्डर्स की मशावरत से रवां हफ्ते कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान को हतमी शक्ल देने की हिदायत करते हुए कहा कि मुल्क की तरक्की कराची की तरक्की से वाबस्ता है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कराची के मसाइल के मुस्तकिल हल के लिए आला सतह इजलास हुआ, जिसमें गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल, चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल, वफाकी वज़रा असद उमर, अली ज़ैदी, मुताल्लिका वज़ारतों के सेक्रेटरीज, सीनियर अफसरान शरीक हुए। इजलास में कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर अमल दरामद के लिए हुकूमती इक़दामात पर गौर किया गया और वज़ीर-ए-आज़म को कराची के मसाइल, पानी, सीवरेज, नालों की सफाई पर ब्रीफिंग दी गई। इजलास में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट ट्रांसपोर्ट से मुताल्लिक अवाम की मुश्किलात का भी जायजा लिया गया, जबकि मसाइल के मुस्तकिल हल के लिए कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर ब्रीफिंग जारी है। कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान मसाइल और माशी हब की तरक्याती ज़रूरियात के लिए तश्कील दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कराची के मसाइल के हवाले से बात करते हुए कहा कि मुल्क की तरक्की कराची की तरक्की से वाबस्ता है। कराची में साला साल से दरपेश अवामी मसाइल का मुकम्मल इदराक है। अवाम की मुश्किलात पर आंखें बंद नहीं कर सकते। इमरान खान का मज़ीद कहना था कि कराची के मसाइल के हल और तरक्की के लिए वफाक भरपूर किरदार अदा करेगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अशूरा के पुरअमन इनेकाद पर कौम का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि फ़िरका वारियत के शोले भड़काने की कोशिश करने वाले अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई करूंगा। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में कहा, अशूरा के पुरअमन इनेकाद पर कौम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। बाज़ अनासर के फ़िरका वारियत के शोले भड़काने की कोशिश की, ऐसे अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई करूंगा। याद रहे, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने यौम आशूरा के मौके पर अपने पैगाम में कहा था कि आज मुसलमान इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की लाजवाल कुर्बानी की याद ताज़ा करते हैं। कराची में 9 मुहर्रम उल हराम का जुलूस अपने रिवायती रास्तों पर रवां दवा है, जिसकी सिक्योरिटी के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों ने सख्त इंतजामात किए। तफसीलात के मुताबिक कमांड एंड कंट्रोल रूम समेत दीगर कंट्रोल रूम से 9 मुहर्रम उल हराम के मरकजी जुलूस की निगरानी की जा रही है। पहली बार जुलूस की जदीद तरीन फीचर से निगरानी की जा रही है। जदीद कैमरों से इस दफ़ा चेहरे की शनाख्त मुमकिन बनाई गई है, जिससे फौरी तौर पर भी मशकूक शख्स की शनाख्त मालूम की जा सकेगी। जुलूस के शिरका की गाड़ियों के नंबर प्लेट्स भी जदीद कैमरों से पढ़ी जा सकती हैं। नंबर प्लेट पढ़ने की खुसूसियात वाले कैमरे भी पहली बार इस्तेमाल किए जा रहे हैं। फौरी तौर पर किसी भी मशकूक गाड़ी की मालूमात हासिल की जा सकेगी, जबकि इसके अलावा 10वीं मुहर्रम उल हराम को भी जुलूस और मजालिस की निगरानी की जाएगी। कराची में शदीद बारिशों से मुतासरा इलाकों में पाक फौज और नेवी की इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। ISPR के मुताबिक शदीद बारिशों से मुतासरा इलाकों में सिविल इंतजामिया के ताउन से 32 इमरजेंसी मेडिकल और 56 रिलीफ कैंप बनाए गए हैं। सुरजानी टाउन, कयूमाबाद और सादी टाउन में 3 आर्मी फील्ड अस्पताल कायम किए गए हैं। पाक फौज के डॉक्टर और तिब्बी इमला मुतासरीन इलाज में मसरूफ हैं। ISPR के मुताबिक पाक फौज के इंजीनियर्स ने शाहराह फैसल पर COD अंडरपास से पानी निकालकर ट्रैफिक बहाल कर दी है। कराची पोर्ट ट्रस्ट KPT अंडर बाईपास को खोलने समेत मुतासरा इलाकों में डी वाटरिंग का अमल जारी है। ISPR के मुताबिक पाक फौज और नेवी की जानिब से शदीद मुतासरा इलाकों के लोगों में खाने पीने की अशिया तकसीम की जा रही है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में फंसी गाड़ियों को निकाल कर ट्रैफिक खोली जा रही है। लाहौर में 9 मुहर्रम उल हराम का शबीह जुलजना का मरकजी जुलूस पाउंड स्ट्रीट इस्लामपुरा से बरामद हो गया। तफसीलात के मुताबिक लाहौर में दीगर इलाकों से भी छोटे बड़े जुलूस निकाले जा रहे हैं, जिनकी सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजामात किए गए हैं। लाहौर में 9 मुहर्रम उल हराम का शबीह जुलजना का मरकजी जुलूस आज सुबह इमाम बारगाह पाउंड स्ट्रीट से बरामद हुआ, जिसमें बड़ी तादाद में उज़ादारीन हसैन शरीक हैं, जो मातमजनी और नोहा ख्वानी कर रहे हैं। मरकजी जुलूस के शुरका ने सिराज बिल्डिंग चौक में नमाज ज़ोहरैन अदा की। मरकजी जुलूस इस्लामपुरा के रास्ते से होता हुआ शाम के वक्त इमाम बारगाह खैमा सादत जीन पहुंचेगा, जहां मजलिस के बाद जुलूस वापस रवाना होगा और पाउंड स्ट्रीट पहुंचकर इख्तिताम पसीन होगा। शहर के दीगर इलाकों में भी शबीह जुलजना और शबीह अलम ताज़िया और शबीह ज़ियारत के जुलूस निकाले जा रहे हैं और मजालिस का अहतमाम भी किया गया है। नेक्सन रोड पर इमाम बारगाह अतिया अहले बैत, इमाम बारगाह कसर बतूल शादमान समेत दीगर इलाकों से भी शबीह जुलजना के जुलूस बरामद हुए। शहर में जुलूसों और मजालिस के लिए पुलिस की भारी नफरी मौजूद है। जुलूस के रास्तों में दूध शरबत और ठंडे पानी की सबीलें भी लगाई गई।
لاہور میں نویں محرم الحرام کے تمام جلوس اپنی روایتی راستوں پر رواں دواں ہیں۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ بارش کے پانی کا آخری قطرہ نکالنے تک وزراء میدان میں رہیں گے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعلیٰ سندھ اور صوبائی وزراء سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور امدادی کاموں سے متعلق معلومات لی۔ بلاول بھٹو نے سندھ کے وزراء کو ہدایت بھی کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ اور پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے وزیر شبیر بجرانی نے پارٹی چیئرمین کو بریفنگ دی۔ ناصر حسین شاہ نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کو کراچی، حیدرآباد، لاڑکانہ، سکھر اور میرپور خاص کے ان علاقوں کے متعلق آگاہ کیا جہاں سے پانی نکال دیا گیا ہے۔ ناصر حسین شاہ نے کہا کہ صوبے میں ہر جگہ نکاسی آپ کا کام تیزی سے جاری ہے۔ اس کے علاوہ شبیر بجرانی نے بلاول بھٹو کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ صوبے کے مختلف حصوں میں آبپاشی کے پانی کا بہاؤ زیادہ ہونے کی وجہ سے نکاسی آپ کی رفتار سست رہی۔ شبیر بجرانی نے کہا کہ اب محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ تمام دستیاب تمام وسائل کو بارش کے پانی کی اخراج کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اس بات کا خیال رکھا جائے کہ بارشی پانی کے اخراج کے دوران آبپاشی کی نہروں کو نقصان نہ پہنچے۔ بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعلیٰ اور صوبائی وزراء کو بارش کے باعث نقصان کا تخمینہ لگانے کی ہدایت کر دی۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے سندھ سمیت پورے ملک میں انسانی جانوں کے ضیاع پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں بارشوں کے دوران اپنے پیاروں کو کھونے اور متاثرین کے لیے معاوضے اور مالی امداد کا اعلان کریں۔ اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے طوفانی بارشوں کے دوران بہتر کوارڈینیشن کے ذریعے اقدام اٹھانے پر ارکان سندھ کابینہ کو سراہا۔ ٹورنٹو میں شدید فائرنگ سے 3 افراد زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق ٹورنٹو پولیس کا کہنا ہے کہ مشرق میں ایک اپارٹمنٹ کمپلیکس میں فائرنگ کے بعد 3 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ ایمرجنسی عملے کو تقریباً 9:30 بجے وکٹوریہ پارک ایونیو اور وکٹوریہ پارک سب وے اسٹیشن کے بالکل مغرب میں کریسنٹ ٹاؤن روڈ کے علاقے میں واقع ایک پارک میں گولیاں چلانے کی اطلاع ملی۔ ترجمان نے بتایا کہ 2 متاثرین کو شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا۔ فائرنگ کے بارے میں پولیس نے بتایا کہ ایک تیسرا شخص بندوق کی گولیوں سے زخمی اسپتال پہنچا، لیکن پولیس نے ابھی تک اس حوالے سے مزید معلومات نہیں دی ہے۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ عوام چاہتی ہے نواز شریف دوبارہ ڈرائیونگ سیٹ سنبھال کر ملک کو درست ٹریک پر واپس لے آئیں۔ تفصیلات کے مطابق مریم نواز نے سوشل میڈیا پر اپنے ایک بیان میں کہا کہ لوگوں کی نواز شریف سے محبت پہلے سے بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹر ہینڈل پر مزید لکھا کہ لوگ نہ صرف نواز شریف کو واپس وطن میں دیکھنا چاہتے ہیں بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف ملک کو درست سمپل لانے کے لیے دوبارہ ڈرائیونگ سیٹ سنبھالیں۔ مریم نواز نے کہا کہ بحرہ میں جب دوپہر کے کھانے کے لیے رکی تو وہاں موجود ہر شخص نے نواز شریف کی صحت کے حوالے سے پوچھا اور ان سے اپنی قربت اور حمایت کا یقین دلایا۔ البرٹا میں اسکائی ڈائیونگ سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق ایڈمنٹن سے شمال میں 80 کلومیٹر کے فاصلے پر ویسٹ لاک ایئرپورٹ کے قریب ایک کھیت میں گرنے کے بعد 36 سالہ اسکائی ڈائیور ہلاک ہو گیا۔ ویسٹ لاک RCMP کا کہنا ہے کہ افسران نے چھوٹے دہی البرٹا ایئرپورٹ کے قریب ہیری لیک کی مشرق میں ایک کھیت میں اسکائی ڈائیونگ کے حادثے کی اطلاعات ملی۔ تفصیلات کے مطابق اونٹاریو کا رہنے والا 36 سالہ اسکائی ڈائیور شخص ڈائیو اکوا پر ہی مردہ پایا گیا۔ کسی بھی مزید تفتیش کے لیے ٹرانسپورٹیشن سیفٹی بورڈ اور صوبائی پیشہ ورانہ صحت کی خدمات سے رابطہ کیا گیا ہے۔ RCMP کا کہنا ہے کہ اس شخص کی موت کو مجرم نہیں سمجھا جاتا اور نہ ہی بدتمیزی کا نتیجہ۔ شوبز چھوڑنے کے بعد رابی پیرزادہ نے ارطغرل غازی کی پینٹنگ تیار کر لی۔ رابی پیرزادہ ٹویٹر پر کافی فعال نظر آتی ہیں اور وہ آئے روز اپنے چاہنے والوں کے ساتھ اپنی بنائی ہوئی پینٹنگز بھی شیئر کرتی رہتی ہیں۔ اب حال ہی میں رابی پیرزادہ نے اپنی چند پینٹنگز کی تصاویر شیئر کی ہیں جن میں سے ایک ارطغرل غازی کی بھی پینٹنگ ہے۔ رابی پیرزادہ کی پینٹنگ میں دیکھا جا سکتا ہے ارطغرل غازی کا کردار ادا کرنے والے انجن الٹان گھوڑے پر سوار ہیں۔ انہوں نے اپنی پینٹنگز شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ لکھا کہ میرا آرٹ پہلی دفعہ انٹرنیشنل پلیٹ فارم پر پاکستان کی نمائندگی کرے گا۔ واپس جا کر مجھے ایک خاص تھیم پر کام کرنا ہے جو ہے کشمیر۔ پاکستان کے فاسٹ بالر محمد عامر دوسرے T20 میچ میں 4 اوورز بھی پورے نہ کرا سکے۔ انہوں نے 2 اوورز میں 25 رنز دیے اور انجرڈ ہو کر میدان سے باہر چلے گئے۔ مانچسٹر میں انگلینڈ کے خلاف دوسرے T20 میچ میں محمد عامر نے بالنگ شروع کی تو پہلی گیند پر چوکا لگا اور دوسری گیند پر چھکا لگا۔ انہوں نے پہلے اوور میں 13 رنز دینے کے بعد دوسرا اوور شروع کیا تو پھر پہلی گیند پر چھکا لگا۔ دورہ انگلینڈ میں ٹیم میں کم بیک کرنے والے محمد عامر نے مشکل سے ہی دوسرا اوور مکمل کیا
اور ٹانگ پکڑ کر میدان سے باہر چلے گئے۔ محمد عامر کے 2 اوور میں 25 رنز بنے۔ کمنٹری باکس میں موجود سابق کپتان وسیم اکرم بھی محمد عامر کی فٹنس اور کارکردگی پر مایوس نظر آئے اور ان کی دھیمی رفتار پر تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔